تو میرے بھائیوں اسلام کی تکمیل وہ حسن اخلاق کے ساتھ ہے، وہ درگزر کے ساتھ ہے۔ اس زبان پہ تالا لگانا سیکھو، دل کو پاک کرو بغض سے، نفرت سے، حقارت سے۔ یہ جنت نہیں دنیا ہے، یہاں منفی رویے آئیں گے، منفی بول آئیں گے، سن کے سہ جاؤ، مسکرا دو۔ میرے نبی کا فرمان ہے جنت الفردوس میں گھر کی چابی محمد سے لے لو اور جھک جاؤ، جھک جاؤ، جھک جاؤ۔ میرے نبی کا فرمان ہے اگر عزت گھٹ جائے تو مجھ سے لے لینا، میں دے دوں گا۔ تمہیں کہیں گے بس ہار گئے ہو، بس ختم ہو گیا پیچ تہاڈا، اتنا ہی پیچ آئی، نکوہ ڈھا کے بہ گئے ہو۔ یہ شیطان سے بھی بڑے انسان ہیں، ایک دوسرے کو لڑانے والے۔ ان سے اللہ ایسی نفرت کرتا ہے جیسے تم پاخانے سے نفرت کرتے ہو۔ اپنے گھروں کو، اپنے محلوں کو آباد کرو میٹھے بول سے، درگزر سے۔ میرے نبی نے فرمایا علی طلاق سے بچنا، جب ناجائز طلاق دی جاتی ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے۔ شیطان روزانہ کچہری سجاتا ہے، شیطانوں سے پوچھتا ہے کیا کر کے آئے ہو، وہ کہتا ہے یہ کیا، وہ یعنی قتل کروایا، چوری کروائی، ڈاکہ ڈلوایا، نماز نہیں پڑھنے دی، روزہ نہیں رکھنے دیا، سود کھلا دیا، جوا کھلا دیا۔ وہ کہتا ہے کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کیا۔ ایک شیطان پیچھے سے کھڑا ہو کر کہتا ہے حضور میں نے میاں بیوی کو لڑایا۔ وہ کہتا ہے شاباش بیٹا، تو کام کر کے آیا ہے۔ اسے آگے بلاتا ہے، اسے گلے لگاتا ہے اور اسے اپنے پاس بٹھاتا ہے، کہتا ہے کمبختو یہ کام کر کے آیا ہے۔ شرابی کی شراب اس کی ذات تک، جواری کا جوا اس کی ذات تک۔ میاں بیوی کی لڑائی نسلوں کو آگ لگا دے گی، اگلی اولاد برباد ہو جائے گی، یہ سب سے بڑا کام ہے۔ نبوت والے اخلاق سیکھو، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں،